پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ عمران نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خواجہ صاحب، بیگم کلثوم نواز انتقال کر گئی ہیں، نہ صرف یہ شریف خاندان کے لیے بلکہ پارٹی کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی انتہائی افسوسناک لمحہ ہے۔ بے شک جی، بالکل انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ بیگم صاحبہ جو ہے وہ انتقال کر گئی ہیں، اور وہ نہ صرف ایک شفیق ماں تھیں بلکہ ایک دلیر سیاستدان تھی، اور مشکل وقت میں انہوں نے ایک باوفا بیوی کا کردار ادا کیا تھا اور قوم کو لیڈ بھی کیا تھا اور فرنٹ سے لیڈ کیا تھا۔ ابھی ایاز میر صاحب ایک بات کر رہے تھے، مجھے تھوڑا سا اس پہ اعتراض ہے کہ انہوں نے حسین اور حسن صاحب کے متعلق لفظ مجرم استعمال کیا۔ ایاز میر صاحب ماشاءاللہ بڑے سمجھدار آدمی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کسی عدالت نے حسین اور حسن نواز کو مجرم قرار نہیں دیا۔ ان کا معاملہ بہرحال التوا میں ہے، ملزم آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ان پر الزام ہے، لیکن کوئی الزام ثابت نہیں ہوا، وہ مجرم نہیں ہے۔ تو برائے مہربانی اس بات کی۔ اچھا خواجہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا حسن اور حسین نواز پاکستان میت کے ساتھ آ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے۔ ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں شریف صاحب کی باڈی آئی تھی تو کسی کو اجازت نہیں ملی تھی پاکستان آنے کی، اور ابھی جو ایاز میر صاحب فرما رہے تھے کہ جناب کوئی حکومت اتنی سنگدل نہیں ہوتی، تو یہ جو حکومت ہے اس کی اصل تو یہ تمام وزیر آلموسٹ وہی ہیں جو پرویز مشرف کے وزیر تھے، ان میں اکثریت انہی کی ہے، تو سمجھے کہ یہ پرویز مشرف ٹو گورنمنٹ ہے۔ وہ پرویز مشرف پلس گورنمنٹ تھی اور یہ پرویز مشرف ٹو گورنمنٹ ہے، تو یہ شاید انہی کے نقشے قدم پہ چلے گی۔ حاجی صاحب، عمران خان نے کہا ہے کہ تمام تر قانونی آپشنز جو مہیا کی جا سکتی ہیں وہ مہیا کیے جائیں گے۔ وہ خان صاحب نے کوئی احسان نہیں کرنا، قانونی آپشنز جو ہے وہ ہر بندے کا رائٹ ہوتا ہے، وہ ملتی ہیں۔ اگر کوئی ریاست مدینہ کے حکمران ہونے کے دعوے دار اگر کوئی اس سے آگے کی بات کرتے، کوئی اخلاقیات کی بات کرتے جو یقیناً ان میں نہیں ہے، تو یقیناً میں اس کی تحسین کرتا۔ اور آج مجھے بڑے دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ لوگ جو کل تک بیگم کلثوم نواز کی بیماری کو ڈرامہ اور ایک بہانہ جو ہے بتاتے تھے، فیس بک پہ شیئر کرتے تھے، بیانات دیتے تھے، آج ان کو ضرور اس بات پر شرمندگی ہونی چاہیے اور ان کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے کہ وہ ایک جینون مریض خاتون کی بیماری کو بہانہ اور ڈرامہ کہتے رہے اور نواز شریف کو طعنے دیتے رہے کہ وہ اس کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں۔ تو مجھے آج آپ کے چینل کے توسط سے ان تمام لوگوں سے یہ درخواست کرنی ہے کہ پلیز اللہ کے خیر سے کبھی کسی بیمار اور مریض کے متعلق ایسی گفتگو کرنے سے پہلے 200 دفعہ سوچیں۔ ابھی یہ جو تمام ارینجمنٹس ہیں ان کے بارے میں بھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ شباشی صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں لندن، شاید حمزہ شباشی صاحب بھی ان کو کمپنی کریں، اور وہاں جانے کے بعد یہ تمام معاملات فائنل ہوں گے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ میت آنے میں اور یہ سارے معاملات میں 2 سے 3 روز منیمم لگ سکتے ہیں۔ خواجہ عمران نذیر صاحب، یہ بتائیے گا پارٹی کے اندر سے یہ معلوم ہو سکا کہ خاندان نے فیصلہ کیا ہے کہ جنازہ کس دن ہوگا؟ کیونکہ جو ہماری معلومات کے مطابق ہماری بات ہوئی ہے، جمعرات تک میت پاکستان آ جائے گی۔ دیکھیں، میں نے جیسے آپ سے عرض کی کہ ابھی کچھ بھی کہنا اس لیے قبل از وقت ہے کہ لندن بہرحال ایک فاصلہ موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ قانونی کاروائیاں، چیزیں، معاملات ہوتے ہیں، اس کو پورا کرنا ہوتا ہے، ہوتا کہ ایک پیسنجر ٹکٹ بیٹھ کے آ جائے، ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ اور مجھے، میں بار بار یہ عرض کر رہا ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ 2 سے 3 روز منیمم لگ سکتے ہیں۔ ابھی کچھ کہنا قبل وقت ہے، کچھ گھنٹے کے بعد ضرور اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی حتمی بات کی جا سکتی ہے۔ ابھی تو میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ سے جیل میں رابطہ ہوگا، پھر اس کے ان کی مرضی اور منشا کے مطابق جو بھی دن اور تاریخ ہے اس کو، اور پھر شباشی صاحب جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ خود لندن جا رہے ہیں، اور لندن پہنچیں گے اور پہنچنے کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ اچھا، اس وقت خواجہ عمران نذیر صاحب پارٹی کے اندر کیا صورتحال ہے؟ کیا آپ لوگ ایک مقام پر کہیں اکٹھے ہو رہے ہیں ارسال و ثواب کے دعا کے لیے، اور اس وقت کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں، تدفین سے پہلے جو ہے وہ ارسال و ثواب کی دعا تو نہیں ہوتی، لیکن کارکنان چونکہ شدت غم سے نڈال ہیں، مسلم لیگ نون لاہور کے آفس میں ابھی بھی لوگ جمع ہیں اور آ رہے ہیں اور تعزیت کر رہے ہیں، اور ہم اب تمام لوگ جو ہے وہ 180H ماڈل ٹاؤن جو ہمارا ایک پارٹی کا مرکزی آفس ہے، ہم وہاں پر اکٹھا ہو رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ابھی کیونکہ رائیونڈ میں بھی کوئی نہیں رہتا، ان کے مکین جو ہیں وہ بندے سلاسل ہیں، تو اس لیے 180H ماڈل ٹاؤن پر ہم ابھی اکٹھے ہو رہے ہیں، اور جو بھی پھر اس سلسلے میں لیڈرشپ کی مشاورت سے جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ شیئر کیا جائے گا۔ خواجہ صاحب، شہباز شریف صاحب راولپنڈی روانہ ہو گئے ہیں، جانے سے پہلے کارکنان کو کیا ہدایات کر کے گئے ہیں؟ دیکھیں، ہمیں جو حمزہ شباشی صاحب اور شباشی صاحب کی طرف سے حکم موصول ہوا ہے، ہم نے کہا گیا کہ اپنے صبر اور تحمل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں اور کسی قسم کا بھی کوئی قانون ہاتھ میں لینے کی بات نہ کریں، اس موقع پر جو ہے وہ کارکنوں کو دلاسہ دیں، حوصلہ دیں، اور جو
कारकुन चाहते हैं ताजियत करना, वो 180H पे आएंगे और फिर हम सब मिलकर इंशाल्लाह अपनी कौम की जो हमारी माँ है, पार्टी की माँ है, बेगम साहबा, बेगम कुलसुम साहबा, उनकी मैयत को खुद रिसीव करेंगे और उनके तमाम वो जो तजीज़ और तकफीन के मराहल हैं उनको एक बेटा और बहन की हैसियत से, जो मर्द कारकुन है वो बेटे की हैसियत से, जो फीमेल का कारकुन है वो बहन बेटी की हैसियत से इंशाल्लाह उन मराहल से पाया तकमील तक उनको पहुँचाएंगे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ।